ہندوستان۔ سیماب اکبر آبادی کی نظم ہندوستان ایک شعری مرثیہ ہے جو ہندوستان کے تاریخی عظمت، روحانی عظمت اور تہذیبی سربلندی سے زوال تک کے سفر کی ایک گہری اور بصیرت افروز تصویر پیش کرتی ہے۔ ابتدائی اشعار میں شاعر ہندوستان کی عظمت کی رفتہ کو یاد کرتا ہے۔ ایک سرزمین جو سجدہ گاہ فطرت تھی، جہاں آفتاب اپنی روشنی نچھاور کرتا، جہاں دریاؤں کی موجیں شراب کی مانند مستی پھیلاتی، جہاں حسن، عشق، فن اور فلسفے کا حسین امتزاج بکھرا ہوتا۔ شاعر اسے ایک ایسا وطن کہتا ہے جہاں عرب و عجم کی روحانی روشنی، تشن کے مندر اور بدھ کے فلسفے سب مل کر ایک وحدت بناتے ہیں۔ پھر شاعر تاریخ کے اس موڑ کو بیان کرتا ہے جہاں افغانیوں نے اسے طاقت دی اور مذہبی و ثقافتی میل ملاپ سے ایک نئی تہذیب نے جنم لیا۔ پھر جیسے جیسے وقت گزرتا ہے، مغرب کی ہوس، فلسفے، استعمار اور سازشوں نے اس پاک وطن کو اپنا شکار بنایا۔ شاعر دکھ کے ساتھ بتاتا ہے کہ وہ عظیم قوم اب غلامی کی زنجیروں میں جکڑی جا چکی ہے، اس کے پاس نہ اختیار ہے نہ وقار۔ نظم کا اختتام امید پر ہے، مگر اس امید کے ساتھ کہ شاید مستقبل پھر ماضی کی آواز سن لے اور ہندوستان کو وہی روحانی، تہذیبی اور فکری بلندی عطا کرے جو کبھی اس کا مقدر تھی۔ وہ پرستش گاہ فطرت، سجدہ گاہ آفتاب، کردگار صبح مشرق، شام گیتی کا شباب، تھا صنم زار عرب جس کے صنم خانوں کی دھوپ، آتش بزم عجم تھی جس کے ایوانوں کی دھوپ، بت قدوں میں جس کے زندہ تھے بتان آزری، عشق کی پروردگاری، حسن کی پیغمبری، سرخ صندل سی جبینیں ان پہ کشکوں کے چراغ، برگ سے نازک طبیعت، پھول سے نازک دماغ، جس کے دریا آئینے پگھلے ہوئے بہتے ہوئے، جس کے پربت کائنات ابر کو گھیرے ہوئے، جس کی ندیاں موج میں کی طرح لہراتی ہوئی، گھومتی گرتی گزرتی گونجتی گاتی ہوئی، شام مستی آفریں رنگے سحر جلوہ پناہ، عشق کی پہلی جماہی، حسن کی پہلی نگاہ، لہلہاتے سبززاروں میں بہار آئی ہوئی، ایک گٹا برسی ہوئی اور ایک گٹا چھائی ہوئی، جیسے رقصاں ہو فضا میں حسن کا رنگی خدنگ، مختلف رنگوں کا جیسے اڑ رہا ہو ایک پتنگ، دیکھ کر افغانیوں نے اس کی پروازی جمیل، لے لیا آغوش قوت میں باندازی جمیل، مل گئی شمع حرم بت خانے کے فانوس سے، ابن آذر نے آزادی پردہ ناقوس سے، مسلک بھوت کو تحفظ کا اشارہ مل گیا، کرشن کے مندر کو مسجد کا سہارا مل گیا، ذرہ ذرہ محمل زہرا نظر آنے لگا، خون سا کش کا سریا بن کے اترانے لگا،
رایت مسلم نے پرچم کہکشاں پر رکھ دیا، چند صدیوں میں زمیں کو آسماں پر رکھ دیا۔ ہند علم و فضل و رعنائی کا گہوارہ بنا، یہ پتنگ اتنا ہوا اونچا کہ سیارہ بنا۔ شام مغرب یہ ستارہ دیکھ کر للچا گئی، سادہ و بے نور آنکھوں میں چکا چوند آ گئی۔ فلسفی بھی دام لے لے کر بڑے تجار بھی، اپنا پھندا لے کے اٹھا دیو استعمار بھی۔ عرش سطوت پر تھی موجے عشرت افغانیاں، جلوہ ساغر سے تھی چمکی ہوئی مہتابیاں۔ تھی یہیں دو چار باتیں گرمی بزم شباب، نغمہ مطرب کنارے شاہد و جام شراب۔ کارواں غافل ہوا روبے شب منزل گیا، پاسبانے وقت کو شب خوں کا موقع مل گیا۔ شام مغرب صبح مشرق پر یکا یک چھا گئی، سرخ ایک بدلی زمیں سے آسماں تک چھا گئی۔ اب وہ سیارہ جو رفعت پر سبک پرواز تھا، پستی حالات سے پھر نقش پا انداز تھا۔ آہ اے ہندوستاں یہ تیری پستی وہ شباب، کچھ تیری تقدیر ہی میں فطرتاً ہے انقلاب۔ گو بظاہر تو نشاط ندرت ایام ہے، فی الحقیقت بے سکون بے چین بے آرام ہے۔ وہ بہاریں وہ چمن وہ گلشن ایجادی کہاں، اے غلام آباد اب وہ تیری آزادی کہاں۔ بحر و بر تیرے وہی ہیں اور تو بے اقتدار، ایک ذرے ایک قطرے پر نہیں ہے اختیار۔ اب بھی میدانوں میں بچتی ہے بساط ماہتاب، تیری موجے خاک سے اب بھی برستے ہیں گلاب۔ روح سے خالی ہے لیکن پیکرے مردہ تیرا، جلوہ پجمردہ ہے تیرا باطن افسردہ تیرا۔ جیسے شمع صبح محفل جیسے چھپتا آفتاب، جیسے شاعر کا بڑھاپا اور بیوہ کا شباب۔ پستیوں کو ارتقا پہ رایہ آغاز دے، کاش مستقبل تیرا ماضی کو پھر آواز دے۔